کارکنانو دا پارا جتنے بھی تحریک لبیک یا رسول اللہ کے ذمہ داران و کارکنان ہے، صرف ایک ہی درخواست ہے کہ جو امیر المجاہدین نے ہمارے دلوں میں اپنے کریم آقا کی عزت و ناموس پر پہرا دینے کی جو تربیت ہمیں دی ہے، انشاءاللہ تعالی اسی کو جمع کر کے ہم نے آخری دم تک حضور کے عزت و ناموس پر پہرا دینا ہے انشاءاللہ. حالات جو بھی ہو، حالات جیسے بھی ہو، اگر یہ ظلم و بربریت پہ اتر آتے ہیں تو ہم بھی کہتے ہیں ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے، مگر ہمارے لیے دوسرا اور کوئی راستہ ہے ہی نہیں. مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم، کیا بچے بیمار غم قرب مسیحا چھوڑ کر. نہ ہمارے لیے بس ایک ہی راستہ ہے کہ ہم حضور سے ٹوٹ کر پیار کرے، کریمہ کا کہ عزت و ناموس کا پرچم بلند کرے، اور اس ظالمانہ فیصلے کو نہ ہم تسلیم کرتے ہیں نہ کریں گے کبھی، بلکہ تعصب ہے قیامت تک ہم اس فیصلے کو اپنے جوتے کے نوک پہ رکھتے ہیں. انشاءاللہ حضور کے غلاموں اپنے جذبے سلامت رکھنا، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جو گھر گھر پر حضور کے عزت و ناموس کا پرچم بلند ہوگا. وہ وقت دور نہیں جو حضور کے دین کو دشمنوں کو اللہ ذلت و رسوائی ان کی مقدر ہے انشاءاللہ. جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں،